أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد معزز حاضرین پچھلے درس میں ہم فرشتوں کے منصوص نام اور کام اس کو جاننے تھے یعنی قرآن اور حدیث سے جن فرشتوں کا نام ثابت ہے اور ساتھ میں ان کا کام کیا ہے اس کو کل کے درس میں ہم نے ذکر کیا تھا۔ آج کے درس میں مزید فرشتوں کے کچھ کام وارد ہیں، انشاءاللہ اس کو ذکر کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو ہر ایک کام کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ کچھ فرشتے صرف اللہ کی عبادت بجا لاتے ہیں، کچھ فرشتے اللہ کی تسبیح کرتے ہیں، کچھ فرشتے پہاڑوں کے ہیں تو کچھ فرشتے آسمان کے ہیں، کچھ جہنم کے، کچھ جنت کے، کچھ راستے میں چلتے پھرتے ہیں دینی مجلسوں کو تلاشتے ہوئے۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو مقرر کیا ہے۔ پہاڑوں کے فرشتے کے سلسلے میں اس میں ہمیں بھی ایک دلیل ملتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ام عائشہ رضی اللہ عنہا، ام المؤمنین رضی اللہ عنہا، وہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا احد کے دن سے بڑھ کر بھی کوئی سخت دن آپ پر آیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احد کے دن کیا ہوا تھا؟ 70 صحابہ شہید ہو گئے تھے، یعنی معاملہ پلڑا ہی پلٹ گیا تھا، مسلمانوں کے ہاتھوں ہاتھ آ گئی تھی جنگ۔ تو بس اس میں اطاعت میں تھوڑی کمی ہونے کی وجہ سے، یا یہ کہہ لیں اجتہادی فہم میں کمی ہونے کی وجہ سے، غلطی ہونے کی وجہ سے کافی خسارہ اور نقصان اٹھانا پڑا مسلمانوں کو، اور 70 صحابہ اکرام شہید ہو گئے۔ تو پوچھی ام عائشہ رضی اللہ عنہ، کیا احد سے بڑھ کر بھی کوئی اور دن آپ پر بیتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیا، عائشہ تمہاری قوم قریش نے مجھ پر مصیبتوں کے کتنے ہی پہاڑ گرائے ہیں۔ اس میں سے مزید فرماتے ہیں، اس میں سے ایک بڑی چٹان، بڑی مصیبت جو مجھ پر آئی تھی وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میں طائف گیا تھا بنو کنانہ کے افراد کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے، تو ایک تو انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، اور دوسری طرف کچھ اوباشوں کو، شریروں کو میرے خلاف ورغلایا۔ نتیجے میں یہ ہوا کہ مجھ پر پتھراؤ ہوئی، پتھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر برسائے گئے۔ اب آپ کا ہوش نہیں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قرن الثعالب کے مقام پر ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گیا، ایک بادل مجھ پر سایہ کیے ہوئے ہے، میں جیسے ہی سر اٹھاتا ہوں، نظر دوڑاتا ہوں کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نمودار ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں، ان اللہ قد سمع قول قومک لک وما ردوا علیک وقد بعث اللہ الیک ملک الجبال لتأمره بما شئت فیہم۔ اللہ نے آپ کی قوم، آپ کے ساتھ جو سلوک کیا، اس سلوک کو اللہ تعالیٰ سن لیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ پہاڑوں کے فرشتوں کو بھیجا ہے تاکہ آپ کے ساتھ جو ناروا سلوک کیا گیا، بس اس کا بدیل کے طور پر آپ پہاڑوں کے فرشتوں کو حکم کریں کہ وہ یا اس قوم کو، طائف کو کچل کر رکھ دیں گے۔ الغرض
फरिश्तों ने कहा, पहाड़ के फरिश्तों ने आवाज लगाई, सलाम कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और कहा या मोहम्मद فقال ذلك فيما شئت ان شئت ان اطبق عليهم الاخشبين الله اكبر कहा मोहम्मद हुक्म दो, आप हुक्म दे कि हम इस अबू कवैस और कयकअन इन दो फरिश्तों के दरमियान जो ताइफ वाले हैं उनको कुचेल कर पीस कर रख दें। आप बस हुक्म करें। दो पहाड़ों के नाम हैं कुबैस, अबू कुबैस और कयकअन। तो ये दो फरिश्तों के नाम हैं, आप बस हमें हुक्म दें कि उनको कुचेल कर रख दें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाबन कहा بل ارجو ان يخرج الله من اصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا, میں امید رکھتا ہوں کہ ان يخرج الله من اصلابهم, اللہ تعالی ان کی پیڑیوں سے ایسے لوگ نکالے گا جو ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ تو بات یہاں پر ہمارے لیے جو محل شاہد ہے کہ اللہ تعالی کچھ فرشتوں کو پہاڑوں پر نگران مقرر فرمایا ہے, पहाड़ों पर निगरान मुकर्रर फरमाया है, वो अल्लाह की इजाज़त से उस निगरानी को मुकम्मल करते हैं। इसी तरह से अल्लाह ताला कुछ फरिश्तों को आजमाइश के लिए मुकर्रर किया है, अल्लाह ताला कुछ फरिश्तों को आजमाइश के तौर पर मुकर्रर किया है। कौन से फरिश्ते हैं? एक तवील हदीस है, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं हदीस अबू हुरैरा रावी हैं, फरमाते हैं अन्नहु समिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुने। क्या कह रहे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? इन्न थलाथतम मिन बनी इसराइल अबरस व अकरा व अअमा, बनो इसराइल के तीन लोग जिन्हें अल्लाह ताला आजमाइश के लिए फरिश्ते को भेजा, एक अबरस, बरस की बीमारी, बरस की बीमारी सफ़ेद चमड़ी हो जाती है, इसको खोड़ी की बीमारी कहते हैं उर्दू ज़बान में, बरस की बीमारी, और दूसरा गंजा आदमी यानी जिसके सर पर बाल नहीं थे, और तीसरा अंधा। तीनों के पास फ़अरादल्लाहु अन यब्तलिय, अल्लाह ताला आजमाने के लिए, आजमाने का इरादा किया, فبعث اليهم ملكا, एक फरिश्ते को उनके पास भेजा, فأتل أبرص, फरिश्ता अबरस जो घोड़ी की बीमारी है उस आदमी के पास आया, فقال, कहा أي شيء أحب إليك, भाई तुझे क्या चीज महबूब है, तुझे सबसे ज्यादा क्या पसंद है, क्या चीज महबूब है, قال لون حسن وجلد حسن, अच्छा रंग चाहिए और अच्छी जिल्द चाहिए, एक तो ये बीमारी भी चले जाए, जिल्द अच्छी आ जाए, और जो रंग आ रहा है वो अच्छा रंग चाहिए, الغرز ويذهب عني الذي قد قدرني الناس به, और वो चीज चले जाए जिससे लोग मुझसे दूर भागते हैं, मेरे इस रंग की वजह से, इस बीमारी की वजह से लोग मुझसे दूर होते हैं, मैं चाहता हूं कि ये चीज मुझसे खत्म हो जाए, कौला फमसहहु फذهب عنه قدر, फरिश्ते ने हाथ फेरा, हाथ फेरने के बाद वो जो चीज थी बीमारी खत्म हो गई, और फउतिया लौनन हसनन व जिल्दन हसन, अच्छा रंग भी दिया गया और अच्छी जिल्द भी उसको दी गई। उसके बाद फरिश्ते ने पूछा फ़ायुल माल अहब्बु इलैक, भाई तुझे कौन सा माल ज्यादा पसंद है, तुमने कहा अल इब्लु अव अल बकर, रावी हदीस कहते हैं शक का इसहाक, इसहाक को इसमें रावी जो है इन्हें शक है कि बैल कहा या फिर ऊंट कहा, गाय कहा या फिर ऊंट कहा, अलगर्ज इसमें ऊंट का जिक्र आता है कि उस आदमी को ऊंट दिया गया, ऊंट देने के बाद फरिश्ते ने दुआ की कि अल्लाह ताला इस ऊंट में तेरे माल में बरकत दे, तो इस बारकल्लाहु लका फीहा, इस ऊंट में बरकत दे, तो इस तरह से एक तो रंग का रंग भी आ गया, फिर वो जिल्द की जिल्द भी आ गई, खूबसूरत भी हो गया, और साथ में अल्लाह ताला काफी माल भी उसके पास रहे, और शक्ल में ऊंट थे।
اس کے بعد پھر حدیث میں آتا ہے وَأَتَى الْأَقْرَعَ، پھر فرشتے گنجے کے پاس آئے اور گنجے سے پوچھا کہ تجھے کیا چیز زیادہ پسند ہے؟ اس نے کہا کہ میرے سر پر بال آ جائیں، یہ چیز مجھے پسند ہے اور جس کی وجہ سے لوگ مجھ سے دور بھاگتے ہیں یہ ختم ہو جائیں۔ الغرض فرشتے نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تو واپس وہ چیز لوٹ آئی، بال لوٹ آئے اور وہ چیز ختم بھی ہو گئی۔ پھر فرشتے نے پوچھا فَأَيُّ الْمَالِ أَحْسَنُ إِلَيْكَ أَحَبُّ إِلَيْكَ، تجھے کون سا مال سب سے زیادہ محبوب ہے؟ تو اس گنجے نے کہا مجھے گائے بہت زیادہ محبوب ہے۔ الغرض گائیں دی گئی، پھر فرشتے نے دعا کی، اس طرح سے اس گائے کے ذریعے سے نسل نمودار ہوئی اور وہ مالدار ہو گیا۔ اس کے بعد فرشتہ تیسری بار تیسرے جس شخص کے پاس آتا ہے وہ اعمى ہے، وہ اتى اعمى، اعمى کے پاس یعنی اندھے کے پاس فرشتہ آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ تجھے سب سے زیادہ کیا محبوب ہے؟ تو اندھا کہتا ہے کہ میری بینائی لوٹ آئے تاکہ میں لوگوں کو دیکھ سکوں، میری یہ بینائی لوٹ آئے اور میں لوگوں کو دیکھ سکوں۔ فرشتے نے ہاتھ پھیرا تو اس طرح سے اس کی بینائی لوٹ آئی، وہ لوگوں کو دیکھنے لگا۔ اور پھر فرشتے نے پوچھا تمہیں کون سا مال زیادہ پسند ہے؟ کہا بکریاں زیادہ پسند ہے، بکریاں دی گئی، دعا کی گئی، اس طرح سے کافی مال اس کے پاس آ گیا۔ ایک لمبے مدت کے بعد پھر اللہ تعالیٰ اسی فرشتے کو بھیجتا ہے، اور جو فرشتہ فرسٹ ٹائم جاتا ہے ایک مسکین کی شکل میں، فقیر کی شکل میں اس کے پاس جاتا ہے، دوسری مرتبہ جب جاتا ہے تو مسکین اور فقیر بھکاری کی شکل میں جاتا ہے مانگتے ہوئے، بھائی اللہ نے تجھے اتنا سب کچھ دیا ہے، مجھے کچھ دے دے۔ تو وہ انکار کرتا ہے، انکار کرنے کے بعد پھر وہ پہچان لیتا ہے، وہ یہ کہتا ہے تو وہی آدمی ہے نا جس کے پاس میں آیا تھا، اور تو ایک طرح سے ابرس تھا یعنی برس کی بیماری میں مبتلا تھا، کھوڑی کی بیماری تھی تجھے اور تیرے پاس مال بھی نہیں تھا، تجھے مال دیا گیا تو وہی آدمی ہے نا۔ تو اس نے اس نعمت کا انکار کیا، کہا کہ نہیں، یہ تو مجھے اپنے باپ دداؤں سے چیز ملی، یہ باپ دداؤں سے مجھے یہ چیز ملی، میرے بل بوتے پر مجھے یہ چیز ملی ہے، لہذا میں مجھے کوئی چیز اس طرح سے نہیں دی گئی، اور پہلے سے میرا جسم ایسا ہی ہے، میں اسی طرح سے خوبصورت ہوں۔ تو پھر فرشتے نے اس آدمی کے لیے بدعا کی کہ تو اپنی بات میں جھوٹا ہے، لہذا تو پہلے کی طرح لوٹ آئے۔ اس طرح سے وہ آدمی دوبارہ برس کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ پھر گنجے آدمی کے پاس آتا ہے، اس کے پاس بھیک مانگتا ہے کہ میں سفر کاٹا ہوا آدمی ہوں، سفر کاٹا ہوا آدمی ہوں، غریب ہوں، مسکین ہوں، لہذا مجھے منزل مقصود تک پہنچنے کے لیے ایک جانور دے دے جو اللہ نے تجھے دیا ہے۔ تو وہ بھی انکار کرتا ہے، پھر فرشتہ کہتا ہے تو وہی آدمی ہے جو گنجا تھا اس سے پہلے، لوگ تجھ سے دور ہوتے تھے۔ تو وہ انکار نعمت کرتا ہے، نعمت کا انکار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ میرے اپنے بل بوتے پر مجھے ملا اور میں پہلے سے ایسا ہی۔ الغرض فرشتہ اس کے لیے بھی بدعا کرتا ہے، اس طرح سے وہ بھی اس بیماری میں ملوث ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ فرشتہ اندھے کے پاس آتا ہے جو پہلے اندھا تھا، اور اسے مال طلب کرتا ہے، ایک مسکین کی شکل میں جاتا ہے، کہتا ہے قد انقطعت بالحبال فی سفری فلا بلاغ لی اليوم الا باللہ ثم بک، دیکھو مجھے پہنچنے کے لیے بس اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں، اور تو بطور ذریعہ ہے، سبب ہے، اسألک باللذی رد علیک بصرک شاء، تو وہ آدمی کہے گا کہ میں اللہ تجھ سے اس ذات کا نام لے کر طلب کرتا ہوں جس نے تجھے بینائی لوٹائی تھی، مجھے ایک بکری دے دے تاکہ میں سفر تک، منزل مقصود تک پہنچ سکوں۔ فقال قد كنت اعمى فرد الله الي بصري، ہاں بالکل تم نے صحیح کہا، میں بیمار، میں اندھا تھا، اللہ تعالیٰ میری بینائی لوٹ آئی۔ فخذ ما شئت ودع ما شئت، اس میں سے جو تجھے چاہے وہ لے لے،
और वो चीज नहीं चाहिए तो उसको छोड़ दे, जो चाहे तो इसमें से ले। فَوَاللَّهِ لَا أَجْدَكَ الْيَوْمَ بِشَيْءٍ أَخَذْتُهُ لِلَّهِ، یہ سب مجھے جتنا بھی مجھے ملا ہے اللہ تعالی کی طرف سے ملا ہے۔ اس کے بعد فرشتہ کہتا ہے امسک مالک فانما ابتلیتم، تیرا مال تیرے پاس رکھ، بس تم آزمائے گئے۔ تو یہاں پر باتیں کہی ہیں اس حدیث میں، طویل حدیث ہے بخاری اور مسلم کی، بس میں دو باتیں ذکر کر دوں۔ پر سب سے پہلے تو محل شاہد یہ حدیث کا یہ ہے کہ اللہ رب العزت فرشتوں کو، کچھ فرشتوں کو آزمائش کے لیے بھیجتا ہے، آزمانے کے لیے بھیجتا ہے، اور فرشتوں کا انسانی شکل اختیار کرنا یہ ان کی اپنی مرضی سے نہیں ہوتا ہے بلکہ اللہ کی اجازت سے ہوتا ہے، اور فرشتے جسے چاہے ان کو نہیں آزما سکتے، اللہ جسے چاہے اجازت دے انہی کو فرشتے آزماتے ہیں۔ ایک بنو اسرائیل کا ایک اور مشہور واقعہ بھی ہے کہ ایک آدمی اپنے گھر سے نکلتا ہے، بس اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک مومن بھائی فلاں گاؤں میں رہتا ہے، اس ایمان کی محبت کی خاطر وہ اسے زیارت کرنے کے لیے، عیادت کرنے کے لیے جاتا ہے، اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے کہ جاؤ اسے پوچھو یہ کس لیے گھر سے نکلا ہے، حالانکہ اللہ کو سب علم ہوتا ہے، اللہ کے علم میں ہر بات ہوتی ہے۔ فرشتہ جب پوچھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں فلاں بندے کے پاس جو ہے جا رہا ہوں، وہ مومن ہے، بس اللہ کی محبت کی خاطر جو ہے میں اس بندے کے پاس جا رہا ہوں۔ الغرض فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو آزمانے کے لیے، آزمائش کے لیے، ابن آدم کی آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ مقرر کرتا ہے، اور فرشتے اپنی خود مختاری سے شکلیں بدل بھی نہیں سکتے، اور اللہ کی اجازت کے بغیر فرشتے کوئی کام کرتے بھی نہیں ہیں۔ دوسری اور اہم چیز جو اس حدیث سے معلوم ہوئی وہ ہے شکرانے نعمت، اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ نعمت کا شکر، اس کے تین ارکان ہیں۔ پہلا رکن ہے اس نعمت کا اقرار کہ واقعی نعمت ہے، یہ نعمت واقعی نعمت ہے، سب سے پہلے اس کا اقرار ہونا ہے۔ نعمت کی قدر ہی نہ ہو تو کیا فائدہ، آدمی کے پاس نعمتیں ہیں تو اس کے پاس نعمت کی قدر ہی نہ ہو بیکار ہے، وہ اسے نعمتیں مل کے فضول ہے اس آدمی کے لیے، نعمت کی جس آدمی کو قدر ہی نہ ہو فائدہ نہیں ہے، نعمت کی قدر ہونا چاہیے انسان کے پاس۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو پیارا اصول دیتے ہیں، انظروا الی من ہو اسفل منکم ولا تنظروا الی من ہو فوقکم، اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھو، دنیاوی امور میں جو تم سے کمتر ہیں ان کو دیکھو تو تمہیں اقرار نعمت، نعمت کی قدر تمہیں ہوگی۔ دوسری بات، نعمت کو صحیح منعم کی طرف منسوخ کرنا، نعمت کو صحیح منعم کی طرف منسوخ کرنا کہ یہ نعمت دینے والا کون، اللہ تعالی، اللہ تعالی یہ نعمت دینے والا، اس نعمت کو صحیح منسوخ کرنا۔ ایسا نہیں کہ ایک آدمی کو معلوم ہے نعمت ہے مگر صحیح منسوخ نہیں کر رہا ہے، ایک آدمی نے اقرار تو کیا مگر نسبت کس کی طرف کی، کہا کہ یہ تو مجھے باپ دادا سے ملا، دوسرے نے کہا کہ یہ اپنے محنت کے بل بوتے پر ملا۔ تو نعمت کو صحیح منعم یعنی اللہ تعالی کی طرف نعمت کو سونپنا چاہیے، جو بھی ملا ہے اللہ تعالی کی طرف سے مجھے نعمت ملی۔ اور تیسرا رکن، اس نعمت کی قدر کرتے ہوئے اس کا صحیح صرف کرنا چاہیے، وہ ہے غریبوں اور مسکینوں اور صحیح حقداروں میں اللہ کی دی ہوئی نعمت کو خرچ کرنا چاہیے۔ یہی اس حدیث میں جو تیسرے آدمی اندھے نے اس چیز کو اپنایا، ایک تو نعمت کا اقرار کیا کہ ہاں میں اندھا تھا مجھے یہ نعمت دی گئی، اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ کی طرف منسوخ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت عطا کیا، اور تیسرا جو رکن ادا کیا وہ جو ہے غریب سمجھ کر اس فرشتے کو بکری دینے کے لیے تیار ہو گیا، یہ اصل ہے۔ جبکہ ان دونوں نے ایک تو نعمت کا اقرار بھی نہیں کیے، اور دوسرا جو ہے منعم کی طرف منسوخ بھی نہیں کیے، اور تیسرا جو رکن ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا اس کو دینا، اور یہ کام بھی نہیں کیا جس کی وجہ سے ان سے نعمت چھین لی گئی۔ یہی آیت میں آغاز میں پڑھی لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذاب الجحیم، اگر تم اللہ کا شکر بجا لاؤ گے تو اللہ تعالیٰ مزید دے گا، اور اگر کفر کرو گے، ناشکری کرو گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب سخت ہے۔ الغرض
ہمارا محل شاہد وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو آزمائش کے لیے مقرر کیا ہوا ہے، اللہ کی اجازت سے وہ لوگوں کو آزماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر کرنے اور نعمتوں کو اللہ کی طرف منسوخ کرنے اور اس کا صحیح صرف شریعت کے مطابق اس نعمت کو خرچ کرنے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔